क्विट नहीं, पॉज़ करना सीखें। अपनी लाइफ को रीसेट करना सीखें। अगर आप लोगों ने मेहनत छोड़ दी है, आप डिसहार्ट हो गए हैं, तो इट मीन्स कि आप लोगों ने अपने हालात से तंग आकर हथियार डाल दिए हैं और आप लोगों को अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा नहीं रहा, अपने आप पर भरोसा नहीं रहा, अपनी मेहनत पर भरोसा नहीं रहा। क्योंकि क्विटिंग का मतलब तो यही होता है कि बस जी आपसे मज़ीद नहीं हो पाएगा और ना ही आप ये कर सकते हैं। तो अपनी लाइफ को कैसे रीसेट कर सकते हैं हम लोग, कैसे पॉज़ कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ क्विटिंग, इन तमाम चीज़ों के बारे में मैं आज की अपनी इस वीडियो के अंदर डिस्कशन करने वाली हूँ। अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो जी आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। कभी कभार हम लोगों की ज़िंदगी बहुत मुश्किल होने लगती है और हम लोग ना चाहते हुए भी नाउम्मीदी की तरफ बढ़ते चले जाते हैं। हम लोग जिस चीज़ के लिए मेहनत कर रहे होते हैं, जब हम लोगों को उसमें सक्सेस मिलती हुई महसूस नहीं होती, हम लोगों को लगता है कि हम लोगों को उस तरह से इसका रिस्पॉन्स नहीं आ रहा जिस तरह से आना चाहिए, या फिर हम लोग जितनी मेहनत कर रहे हैं उतना हम लोगों को पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, तो हम लोग डिसहार्ट हो जाते हैं और इस कदर डिसहार्ट होते हैं कि हम लोग फिर क्विटिंग के बारे में सोचते हैं। हम लोगों को लगता है कि बस अब हम लोग ये नहीं कर पाएंगे, क्योंकि मैं भी तो दूसरे लोगों की तरह मेहनत कर रहा हूँ, लेकिन मेरे मामलात इतने ख़राब क्यों हो रहे हैं, मुझे क्यों नहीं सक्सेस मिल रही। और लिहाजा बेहतर है कि मैं इस चीज़ से क्विट कर दूँ, मैं हालात के आगे ना हथियार डाल दूँ, क्योंकि मुझे अपने आप पर भरोसा नहीं रहा और सबसे बढ़कर मुझे अल्लाह ताला की हिकमत अमली पर भरोसा नहीं रहा। क्विटिंग का मतलब तो यही होता है ना कि आप लोगों को ना तो अल्लाह ताला की ज़ात पर भरोसा है और ना ही अपने आप पर। तो आप लोगों ने ना अपनी ज़िंदगी में क्विट का लफ्ज़ ही निकाल देना है। अपनी लाइफ को क्विट नहीं, पॉज़ करना सीखें, उसको रीसेट करना सीखें। क्योंकि जब आप एक पॉज़ लेते हो ना, तो इसका मतलब होता है कि आप अपने आप को स्ट्रेस और एंजाइटी से फ्री करने की कोशिश कर रहे हो। और जब आप लोग स्ट्रेस और एंजाइटी से अपने आप को आज़ाद करते हो, इन चीज़ों से अपने आप को रिफ़्रेश करते हो, तो आप लोगों का ना थिंकिंग मोड ऑन हो जाता है। फिर आप लोगों को पता चल रहा होता है कि एक्चुअल में आप लोग जो काम कर रहे थे उसके अंदर कौन कौन सी खामियां थी, क्या चीज़ें थी जो आप लोगों को सक्सेसफुल होने से रोक रही थी। और आप लोगों की क्विटिंग से ना किसी को ज़रा बराबर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ये बात आप लिख कर जान लें। आप लोगों को, अगर आप क्विट कर रहे हैं तो इसका नुकसान आपको खुद ही होने वाला है, क्योंकि आप मेहनत करें कामयाब हों तो इसका बेनिफिट आपको मिलेगा ही मिलेगा, आपके साथ दूसरों को भी चलो मिलेगा ही। बट अगर आप लोग डिसहार्ट होकर अपनी मेहनत को छोड़ रहे हो, किसी काम को छोड़ रहे हो, तो इससे किसी की ज़ात पर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला और ना ही वो आपको आकर मोटिवेट करने वाला है। आप लोगों ने अपने आप को मोटिवेट खुद ही करना है। अपने मकासद के हसूल के लिए मेहनत भी आप लोगों ने खुद ही करनी है और मोटिवेट भी अपने आप को ना खुद ही आप लोगों ने करना है। और अपनी लाइफ को रीसेट करना है, बजाय क्विटिंग के, अपने आप को डिसहार्ट करने के, नाउम्मीद होने के, रोने के, कोनों में घुस घुस कर और दूसरों से कता ताल्लुकी करके ना, ये चीज़ें आप लोगों को कभी सक्सेसफुल नहीं कर सकती। आप स्ट्रेस ले रहे हो, एनजाइटी ले रहे हो, इससे क्या होगा? आप लोगों की मेंटल हेल्थ डिस्टर्ब होगी, आप लोगों की फ़िज़िकल हेल्थ डिस्टर्ब होगी, आप लोगों के मज़ीद अखराजात बढ़ जाएंगे। और जब आप लोगों को मज़ीद खर्च करना पड़ेगा तो इससे मज़ीद आप लोगों को स्ट्रेस होगा, एनजाइटी होगी, तो इससे आप लोगों की हेल्थ मज़ीद इफ़ेक्ट होना शुरू हो जाएगी। तो क्विटिंग से ना सिर्फ आप लोगों का माली नुकसान होता है, बल्कि आप लोगों को मेंटली और फिज़िकली भी इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। आप बाद में सोचते हो कि क्या था अगर मैं उसमें सक्सेसफुल हो जाता, क्या था अगर मुझे वो चीज़ मिल जाती, तो मिलेगी कैसे? अल्लाह ताला का कुरान मजीद में इरशाद है कि बेशक इंसान को वही सब मिलता है जिसके लिए वो मेहनत करता है। अपनी लाइफ का ना आप लोगों ने ये असूल बनाना है कि क्विट नहीं करना किसी चीज़ को। थोड़े अरसे का या थोड़े दिनों का आप लोगों ने पॉज़ ले लेना है, अपने आप को रिफ़्रेश करना है, वो काम करने हैं इन डेज़ में, इस टाइम में, जिनके करने से आप लोगों को खुशी मिलती है, आप लोगों को मोटिवेशन मिलती है। अगर आप लोगों का यूट्यूब चैनल भी नहीं चल रहा,
فار ایگزامپل، کیونکہ میرے ساتھ بھی کل پرسوں ایسا ہو رہا تھا اور میرا تھوڑا ہو گیا تھا کہ میں بھی اسٹریس اور انزائٹی کا تھوڑا بہت شکار ہو رہی تھی، بٹ میں نے خود کو خود ہی موٹیویٹ کیا اور اس کے لیے میں نے سوچا کہ ایک ویڈیو بھی بنا دیتی ہوں، میں بھی کسی کے لیے ہیلپ فل ہو جائے یہ۔ تو اگر آپ لوگوں کا یوٹیوب چینل بھی نہیں چل رہا، 2-3 ویوز آ رہے ہیں، تو آپ لوگوں نے تب بھی بالکل بھی پریشان نہیں ہونا۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت عملی پر آپ لوگوں نے بھروسہ رکھنا ہے، اور یہ چیز آپ لوگوں نے ذہن میں رکھنی ہے کہ بے شک مشکلات کے ساتھ آسانیوں کا وعدہ کیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ انسان کو وہی سب ملے گا جس کے لیے وہ محنت کر رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری کامیابی نہ ہمارے حالات کی مرہون منت نہیں ہوتی، بلکہ یہ ہماری نیت کی مرہون منت ہوتی ہے۔ یہ ہماری نیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم لوگ اس میں کامیاب ہوں گے یا پھر نہیں ہوں گے۔ اپنی لائف کو ریسیٹ کریں۔ اگر آپ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ اس چیز میں آپ لوگوں کو سکسیس نہیں مل رہی، تو اس چیز کو بدل دیں۔ اگر آپ لوگوں کا یوٹیوب چینل ایک نہیں چل رہا، تو اس کی نیش کو چینج کر لیں، اس کے ٹاپکس کو چینج کر لیں، اس کے تھم نیلز کو چینج کر لیں، اس کی ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو چینج کر کے دیکھیں۔ ایک دفعہ اس چیز کو ٹوٹلی چینج کر کے دیکھیں، اس کو ریسیٹ کر کے دیکھیں۔ جس طرح سے ہم لوگ بعض اوقات اپنے روم کی ڈیکوریشن سے تنگ آ جاتے ہیں، تو ہم اپنے روم کی ڈیکوریشن کو ریسیٹ کرتے ہیں، اس کو ری ڈیکور کرتے ہیں، تاکہ ہم لوگوں کو ریفریشمنٹ ملے، اور اس کے ساتھ ہی ہم لوگوں کا موڈ بھی اس چیز کو دیکھ کر بہت خوش ہو جاتا ہے۔ اور نہ صرف موڈ خوش ہوتا ہے، بلکہ ہم لوگوں کو ایسا کر کے بہت خوشی ملتی ہے۔ تو جب ہم لوگ اپنی لائف کو ریسیٹ کرتے ہیں، اپنے گولز کو صحیح معنوں میں ریسیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو نہ صرف ہم لوگ ان میں کامیابی حاصل کرتے ہیں، بلکہ ہم لوگ اس کی وجہ سے دوسروں کے لیے بھی کامیابی کا ایک نمونہ بن جاتے ہیں، ایک کامیاب انسان کا نمونہ بن جاتے ہیں، ان کے لیے ایک لیونگ ایگزامپل مل جاتے ہیں۔ تو کوئٹنگ نہیں کرنی، بلکہ ہم لوگوں نے پاز کرنا سیکھنا ہے۔ اپنے آپ کو وقت اور حالات کے آگے ہتھیار ڈالنے پر مجبور نہیں کرنا، بلکہ مسلسل کنسسٹنسی کے ساتھ محنت کرتے رہنا ہے، اور ایک دن ہم لوگوں کا بھی آئے گا، ہم لوگ بھی سکسیزفل ہوں گے، لیکن اس کے لیے محنت کرنی ضروری ہے۔ بٹ یہ بھی نہیں ہے کہ اب آج محنت کر لیا تو کل نہیں کرنی، 2 دن کر لیا تو تیسرے دن پھر میری طبیعت ایسے ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ جس طرح سے کھانا کھانا ضروری ہے نا، ویسے ہی کامیاب ہونے کے لیے محنت کرنا ضروری ہے۔ ریسیٹ کا مطلب ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ نئے سرے سے آغاز کریں گے اپنی جرنی کا، اپنی محنت کا، اور اپنے آپ کو نا آپ لوگوں نے ایسے لوگوں میں بالکل بھی نہیں لے کر جانا جو کہ آپ کو بولیں اور چھاڑ یار تیرے کے لیے نہیں ہونا ہے، یا تم یہ نہیں کر سکتے، چھوڑ دو اس کو، یہ اتنا مشکل کام۔ آپ لوگوں نے ایسی سراؤنڈنگس رکھنی ہی نہیں جو آپ کو ڈی موٹیویٹ کریں۔ آپ لوگوں نے اپنے آپ پر، اپنی محنت پر، اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی حکمت عملی پر کامل یقین رکھنا ہے، اور کامیابی کی طرف بڑھتے جانا ہے، چاہے حالات کیسے بھی ہوں، لوگ کیا کچھ کہیں آپ کو کہ تمہیں کامیابی نہیں ملے گی، تم کامیاب نہیں ہوگے، اتنا ٹائم تمہیں گزر گیا اس چیز کے لیے محنت کرتے، چھوڑ دو، کوئی نئی چیز کر لو۔ نہیں، جب ہم لوگ چھوڑ دیتے ہیں نا کسی چیز کو، تو اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کو نا اللہ تعالیٰ کی حکمت عملی پر بھروسہ نہیں تھا، اس کی ذات پر بھروسہ نہیں تھا۔ کیونکہ دیکھیں، اگر کوئی ہمیں کہہ رہا ہے نا کہ تم یہ کام نہ کرو، اس میں کامیابی نہیں ملے گی، بٹ جب اللہ کہہ رہا ہے کہ انسان کو وہی سب ملے گا جس کے لیے وہ محنت کر رہا ہے، کوشش کر رہا ہے، تو پیچھے بچتا ہی کیا ہے؟ لہٰذا آپ لوگوں نے کوئٹنگ نہیں کرنی، ریسیٹ کرنا ہے اپنی لائف کو، پاز دینا ہے ایک اپنی لائف کو، اور کوئٹنگ کا جو ورڈ ہے نا، اس کو آپ لوگوں نے ڈیلیٹ کر دینا اب اپنی لائف سے۔ مجھے نا ایک سٹوری یاد آ گئی، 10th کلاس میں تھی آئی تھنک وہ، یا 9th کلاس میں تھی۔ تو ایک بادشاہ تھا جس کو بار بار شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، اور پھر وہ اتنا اس چیز سے تنگ آ گیا کہ اس نے نا ایک غار میں پناہ لے لی، وہ غار میں پناہ گزین ہو گیا۔ تو وہاں پر جب وہ لیٹا ہوا تھا، تو اس نے دیکھا کہ دیوار پر ایک اسپائڈر ہے، ایک مکڑی ہے، جو کہ بار بار اپنی منزل پر پہنچنے کی کوشش کر رہی ہے، بٹ وہ ہر دفعہ ناکام ہو جاتی ہے۔ وہ ایک دفعہ جاتی ہے، پھر گر جاتی ہے، پھر دوسری دفعہ اٹھتی ہے، پھر گر جاتی ہے، تیسری دفعہ، چوتھی دفعہ، 5ویں دفعہ، مطلب اتنے کافی زیادہ ٹائم نا یہ محنت اپنی جاری رکھی، اور بالآخر وہ سکسیزفل ہو گئی۔ اس سے بادشاہ اتنا انسپائر ہوا، اس کو اتنی موٹیویشن ملی کہ وہ دوبارہ سے اٹھا، اور اس نے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے محنت کی، وہ جنگ لڑی، اور اس میں وہ کامیاب ہو گیا۔
مطلب ٹرائی اگین از دی کی آف سکسیس. اگر ہم لوگ محنت کریں گے، بار بار گر کر اٹھیں گے اور اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم لوگ ضرور سکسیزفل ہو جائیں گے، اور یہ بات میں پوری شیورٹی کے ساتھ کہہ سکتی ہوں. تو ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے، امید کروں گی کہ یہ آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی، اور آپ لوگوں نے اپنی لائف کو ریسیٹ کرنا ہے لازمی، اور مجھے اس چیز کے بارے میں آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتانا ہے، اور اپنے مقاصد کے حصول کے لیے آپ لوگوں نے آج سے ہی محنت اور کوشش میں زیادہ ڈیڈیکیشن لے کر آنی ہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ولاگ کے ساتھ، ایک نئی انرجی کے ساتھ. تب تک آپ سب لوگ اپنے والدین کا اور اپنے پیاروں کا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.